بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کسی نے نوکری کے لیے انٹرویو میں کامیابی کا وظیفہ طلب کیا ہے، وظیفہ سماعت فرمائیں۔ جب بھی انٹرویو دینے جائیں تو اس سے پہلے 20 مرتبہ یا نافعو یا نافعو، اول آخر 11 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اور درمیان میں 20 مرتبہ یا نافعو پڑھ کر آپ انٹرویو دینے کے لیے جائیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو کامیابی حاصل ہوگی اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو اچھی نوکری عطا فرمائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ احباب کے علم میں ہے کہ آج کے اس جدید دور میں انٹرنیٹ معلومات حاصل کرنے کا آسان ذریعہ، جس کے فوائد کم نقصانات بہت زیادہ ہیں۔ انٹرنیٹ ایک سرکش بے لگام گھوڑے کی مانند ہے، جس پر جو چاہے جیسی چاہے معلومات ڈال سکتا ہے، چاہے اس سے کروڑوں لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہو، لیکن صہیونی طاقتوں نے فریڈم آف اسپیچ کے نام سے ایک طوفان بدتمیزی برپا کیا ہوا ہے، جس کا ہدف خاص طور پر اسلام، مسلمان اور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں گستاخیوں کا زیر اگلنا سر فہرست ہے۔ لہذا ان دشمنان اسلام سے مقابلہ کرنے کے لیے تمام دیکھنے اور سننے والے مسلمانوں سے میں دست بستہ عرض کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ مل کر اس جہاد میں حصے دار بنیں، اور دیے گئے لنکس ٹیوٹر اور گوگل پلس کو فالو کر کے لوگوں میں اویئرنیس بڑھائیں، اور فیس بک کا جو پیج ہے مولانا شہزاد ترابی، اس پر اپنے ریویو دیں اور پیج کو لائک اینڈ شیئر کریں، اور پوسٹ کو لوگوں تک پہنچائیں، اور یوٹیوب کے چینل شہزاد ترابی کو سبسکرائب کریں، اور لوگوں میں اللہ تبارک و تعالی کی رضا کی خاطر دین کا پیغام ویڈیو کے ذریعے عام کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔